हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। रिपोर्टर डायरी के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे खुर्दनी अजनास की। जो भी पाम ऑयल यहाँ पर दरामद किया जाता है, जिसका आज जो दरामदी बिल है वो 700 अरब तक जा पहुँचा है। महकमा ज़राअत, अयूब रिसर्च साइंसदान इस सिलसिले में क्या इक़दाम कर रहे हैं, और ये भी जानेंगे कि जो पंजाब हुकूमत की जानिब से जो तरजीही फसलें हैं उसमें कौन कौन सी फसल शामिल है, किस तरह से इतना बड़ा जो दरामदी बिल है उसको पूरा करना, और इसके लिए क्या इक़दाम किया जा रहा है कि जो हम अपनी मुल्की ज़रूरियात का आयल इधर से पूरा करें। क्योंकि सिर्फ जो 16% ज़रूरियात का आयल पूरा किया जा रहा है, तकरीबन जो आयल दरामद किया जा रहा है उसमें 95% तक जो पाम आयल है वो उसकी दरामद है, जो कि बाकी दुनिया जिसको रिजेक्ट कर चुकी है वो भी यहाँ पर खिलाया जा रहा है, जो जिसके सेहत पर भी मुज़र असरात मुरतब होते हैं। तो आज हम तमाम एक्सपर्ट से उनकी राय जानेंगे कि कब तक जो पाकिस्तान अपनी जो खुर्दनी अजनास है उसमें खुद कफील हो सकता है। हमारे साथ रहिएगा। खुर्दनी अजनास का जो दरामदी बजट है, दरामदी बिल है, वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। पेट्रोलियम मसनूआत के बाद सबसे ज़्यादा बिल इसका होता है। इस पर जो काबू पाने के लिए, कम करने के लिए महकमा की जानिब से काम तो किया जाता है, लेकिन फिर भी किसानों की जानिब से अभी तक इसको उस तरह से वेलकम नहीं किया गया जिस तरह से बाकी बड़ी फसलों को किया जा रहा है। तो अभी हमारे साथ यहाँ पर ज़राअत तोसी जो डिपार्टमेंट बनाया गया था हुकूमत की जानिब से, जिसका मकसद यही है कि जो फसलों को प्रमोट करना, किसानों को बताना, शऊर देना, वर्कशॉप सेमिनार का इनेकाद करना। डिप्टी डायरेक्टर मौजूद हैं, उनसे हम बात भी करेंगे, जानेंगे। सर वेलकम, अपने यहाँ पर आए। तो मुझे बताइएगा कि यहाँ पर आपके महकमे की जानिब से खुर्दनी अजनास को ज़्यादा लगाने के लिए कोई कैंपेन चलाई जा रही है, किस तरह से किसानों को बताया जा रहा है या आगाह किया जा रहा है, उनको कायल किया जा रहा है? जी शुक्रिया अब्दुर्रहमान साहब। महकमा ज़राअत का ने तो स्पेशल इसके लिए एक 5 साला मनसूबा जो शुरू कर रखा है खुर्दनी अजनास को प्रमोट करने के लिए। तो उसमें हम कैनोला को प्रमोट करते हैं। आजकल हमारा जो है फार्मर ट्रेनिंग प्रोग्राम भी चल रहा है जिस 1 अक्टूबर से, जिसमें हम फार्मर्स को तमाम इसकी जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी है उसके बारे में आगाही दे रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि हुकूमत पंजाब जो है उसका ये नारा है कि गंदम ज़रूरत के लिए, कैनोला मुनाफे के लिए। तो कैनोला पे हम 5000 रुपया फ़ी बैग सब्सिडी दे रहे हैं, हायोला 401 पे। तो ये हाइब्रिड वैरायटी है। और ये इसके अलावा हमारे जो अयूब रिसर्च की वैरायटीज़ हैं उसमें फैसल कैनोला, पंजाब कैनोला और सुपर कैनोला, ये भी बहुत अच्छी इकसाम है कैनोला की और हाई यील्डिंग वैरायटीज़ हैं, और इनका बीज भी हमारे पास वाफर मिक़दार में मौजूद है। तो हम काश्तकार को ये पूरी आगाही दे रहे हैं कि वो कैनोला काश्त करें। कैनोला और आम सरसों में फ़र्क ये है कि कैनोला में रूसिक एसिड की मिक़दार जो इंसानी सेहत को नुकसान देती है वो इसमें इंतहाई कम है। इसमें 5% से भी कम है कैनोला में, जबकि आम सरसों राया जो है उसमें रूसिक एसिड की मिक़दार ज़्यादा है। इसी वजह से वो तेल कड़वा होता है और जो है उसकी खाल भी जो है वो जानवर नहीं खाते। तो कैनोला का, इसको आम लफ्ज़ों में हम इस मीठी सरसों कहते हैं। तो इसका जो तेल की क्वालिटी है वह ज़ैतून के बाद सबसे अच्छी क्वालिटी है। तो हम जो बाहर से दरामद करते हैं पाम ऑयल वगैरह, तो वो तो आपने देखा है कि वो इंसानी सेहत के लिए बिल्कुल मुज़र है। और चूँकि हुकूमत पे प्रेशर होता है कि जो है चीज़ें सस्ती हों, तो वो हम उसको इंपोर्ट ज़रूर करते हैं। लेकिन कैनोला के मुकाबले में जो है उसमें फैटी एसिड की मिक़दार भी ज़्यादा होती है, और उसको जो है वो रूम क्या कहते हैं कि बॉडी टेम्परेचर पे वो अपना गर्म भी नहीं होता, बल्कि जब उसको जहाज़ से निकालते हैं तो जहाज़ को हीट देते हैं। तो उससे वो मतलब कि जब इंपोर्ट होता है बंदरगाह पे जहाज़ लंगरदाज होता है तो उसको हीट देते हैं, उसमें से वो अपना जो ये हम इंपोर्ट करते हैं। अच्छा, मुझे सिर्फ ये बताइएगा, यहाँ पर जो हमारी ज़राअत है वो इस सिलसिले में क्या इक़दाम कर रही है कि हम अपनी जो मुल्की ज़रूरियात है 16% अभी सिर्फ पूरी कर पा रहे हैं, 50%, 60%, 100% कब तक पूरी करेंगे? चूँकि कैनोला के साथ गंदम कम्पीटेटिव क्रॉप है, गंदम की भी हमें ज़रूरत है, लेकिन हुकूमत पंजाब ने इसको प्रमोट करने के लिए काश्तकारों में इसको हम 5000 रुपये फ़ी बैग सब्सिडी दे रहे हैं ताकि काश्तकार जो है इसको लगाए। और दूसरा इसकी पहले इतनी खपत मतलब कि इसकी लोगों में आगाही नहीं थी, और फैसलाबाद में 8-10 हज़ार से ये ज़्यादा नहीं लगता था। अब फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये 40 से 45 हज़ार एकड़ पे जो है हमने इसकी काश्त करवा रहे हैं, और आने वाले दिनों में इसकी काश्त जो है वो बढ़ेगी।
क्योंकि पहले फार्मर के पास इसकी टेक्नोलॉजी नहीं थी और मंडियाँ नहीं थी। सब्सिडी कितने लोगों को दे रहे हैं? सब्सिडी जो है हम जो मतलब कि हायोला काश्त करेगा तो पहले पाइये पे हम दे रहे हैं, जितने काश्तकार जो हैं वो आएंगे। इस पे गवर्नमेंट ने खतीर रकम रखी है, तो हम कोशिश करेंगे कि जो भी काश्तकार सब्सिडी लेना चाहेगा हम उसको इंशाल्लाह प्रायोरिटी भी देंगे। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, इस सब का कोई फ़ायदा हो रहा है कैंपेन का? जी बिल्कुल, मैंने अर्ज़ किया कि पहले फैसलाबाद में ये 4-5 हज़ार एकड़ पे लगता था और अब जो है 40-50 हज़ार एकड़ पे लग रहा है। अच्छा, तो तिल भी जो इसमें आता है, लेकिन वो तो कम्पिटिटिव नहीं है गंदम का। लेकिन तिल चूँकि ये हमारी खरीफ क्रॉप में आता है, तो तिल का एरिया भी जो है फैसलाबाद में बहुत बड़ा है और तिल की जो है एक्सपोर्ट जो है वो मतलब कि हम पाकिस्तान जो है उससे अरबों डॉलर कमाता है। तो तिल जो है वो तिल यहाँ पे क्यों नहीं इस्तेमाल करते? तिल चूँकि ये रबी में आता है कैनोला और तिल जो है वो खरीफ में आता है, तो उसका भी एरिया बहुत बड़ा है। नहीं, उसको इस्तेमाल यहाँ पे मकामी तौर पे क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि उससे जो है एक तो उसमें तेल जो है वो कम होता है और दूसरा ये है कि उसका जो है फॉरेन एक्सचेंज हमें ज़्यादा हासिल होता है। तो उसकी जो है इंडस्ट्री भी इधर इतनी नहीं है कि हम उससे तेल निकालें और तेल निकाल के उसको खाने के लिए इस्तेमाल करें, लेकिन चूँकि वो एडिशनल पर्पज़ के लिए भी होता है और जो है मतलब कि बैरून मुल्क उससे हमें अच्छा रिटर्न मिलता है, तो इसलिए वो ज़्यादातर जो है वो ईरान, ये रशियन स्टेट में चला जाता है। अच्छा, एक ये भी कहा जाता है कि जो स्लोगन था गवर्नमेंट का गंदम के मुतालिक और कैनोला के मुतालिक, उसकी वजह से गंदम रवां साल है वो कम हुई है, क्या ये हकीकत है इसमें? नहीं, फैसलाबाद में तो गंदम की पैदावार जो है वो एवरेज पैदावार बढ़ी है। मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ। ओवरऑल जो है वो भी फैसलाबाद जो गंदम की पैदावार में कोई इतनी कमी नहीं हुई है, लेकिन चूँकि जो है गंदम हमारी इधर अफ़गानिस्तान वगैरह भी निकल जाती है, तो वो मतलब कि उस वक्त जो है वो जो एक्सपोर्ट हुई है उस पे जो है वो बर वक्त काबू नहीं किया गया उसको, तो जिस वजह से जो है गंदम की बहरहाल ये है कि गंदम की पैदावार कम नहीं हुई है। सर, इस बार क्या रुझान है, लोग गंदम ज़्यादा उगा रहे हैं या जो है वो कैनोला? क्योंकि इस साल जो है काश्तकार को जो गंदम का अच्छा रेट मिला है मतलब कि, और काश्तकार जो है वो गंदम की तरफ भी मतलब राग़िब होगा, लेकिन चूँकि जो काश्तकार जहाँ पानी की कमी है जिन इलाका जात में, तो वो प्रेफरेबली कैनोला काश्त करेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि कैनोला के एरिया में इतनी कमी आएगी, लेकिन काश्तकार जो है इस दफ़ा गंदम पे फुली मोटिवेटेड है और इंशाल्लाह हम भरपूर कैंपेन चलाएंगे कि हमारी जो है फी एकड़ पैदावार गंदम की बढ़े, और हम काश्तकार को बता रहे हैं कि वो DAP और पोटाश का इस्तेमाल जो है वो बवक्ते काश्त करें और सर्टिफाइड सीड इस्तेमाल करें, ताकि जो अच्छा बीज काश्त करेंगे तो ज़ाहिर है कि पैदावार बेहतर होगी। और पिछले साल भी हमने सब्सिडी पे जो सीड दिया था, हमने उन काश्तकारों को भी उनके नाम जो हैं लिस्टें जो हैं वो नंबरदार के पास पहुंचा दी हैं कि इन काश्तकारों को हमने सब्सिडी पे सीड दिया था, इनके पास घर में सर्टिफाइड उसी गाँव में सीड बीज मौजूद है और आप आपस में एक्सचेंज कर लें। अच्छा, ये भी एक बड़ा मसला है कि जो हाइब्रिड बीज या सर्टिफाइड बीज है उसकी कमी भी जो एक बड़ी वजह बन के सामने आती है। अगर अच्छा बीज मिले तो ये अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, चूँकि गंदम जो है ये फैसलाबाद में 7 लाख एकड़ पे काश्त होती है, तो गवर्नमेंट जो है सारे काश्तकारों को जो है वो सब्सिडी पे सीड प्रोवाइड नहीं कर सकती, लेकिन उसके लिए हमने जो अपना कई सालों से ये सर्टिफाइड सीड की कैंपेन चला रहे हैं और काश्तकारों को जो है जिनको पिछले साल सीड दिया है नेक्स्ट ईयर हम उनको अंदाज़न कितना सर्टिफाइड बीज दफ़ा हमने 17,000 बैग जो है वो सर्टिफाइड सीड इधर काश्तकारों को दिया था, जिससे जो हर गांव में वो मतलब हमने इस मरतबा कितना देना है? तो इस साल भी 17,000 को के गंदम का जो हमारे चल रहा है प्रोजेक्ट चल रहा है, तो उसमें फिर हम 17,000 ही देंगे। थैंक यू। नाज़रीन, यहाँ पर हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीक़ खालिद महमूद मौजूद थे, बता रहे थे कि जो इनके डिपार्टमेंट की जानिब से काविशें की जा रही हैं, 17,000 बैग्स जो सब्सिडी पर भी काश्तकारों को दिए जा रहे हैं और ये सर्टिफाइड बीज है जिसका रिज़ल्ट अच्छा आता है। और ये भी बता रहे हैं कि जो पुराना बीज अगर किसानों के पास पड़ा हुआ है तो वो आपस में एक्सचेंज करके भी लगा सकते हैं, उससे भी जो अच्छे रिज़ल्ट आएंगे। और उम्मीद ये की जाती है कि कुछ ही सालों में जो पाकिस्तान 16% ज़रूरियात अभी पूरी कर रहा है तो ये मज़ीद बेहतरी की जानिब जाएंगे। अभी हमारे साथ रहिएगा। फ्लाईओवर तो जरूरी है हमारे ऊपर ये जो आज़ाद हंगामी दौरों के साथ हम तौर पर इक़दाम भी करें।
بات کی جائے اگر یہاں پر آئل سیڈ کے حوالے سے تو سب سے جو بڑا درآمدی بل ہے پیٹرولیم مصنوعات کے بعد وہ سب سے زیادہ جو بنتا ہے وہ جو ہم خوردنی جناز خوردنی آئل باہر سے منگواتے ہیں اس کا بنتا ہے. پام آئل منگوایا جا رہا ہے جو مختلف گھی میں یا آئل میں استعمال ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ایک بڑی رقم ہے ہمارا جو زر مبادلہ ہے باہر کے ممالک میں جاتا ہے. ہم یہاں پر کیوں اس کی کاشت نہیں کر پا رہے, کیا وجوہات ہیں اس کی, کیا چیزیں حائل ہیں, ہمارے جو زرعی سائنسدان ہیں ان کی کاوشیں کہاں تک پہنچی, اور کیا یہ ان کی کامیابی ہے یا ناکامی ہے کہ ہم صرف 16% جو اپنی ضروریات کا پورا کر پاتے ہیں. تو اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈائریکٹر آئل سیڈ محمد آفتاب موجود ہیں, ان سے جانیں کہ تھینک یو سر, آپ نے ٹائم دیا. سر بتائیے گا یہاں پر ایوب ریسرچ کے سائنسدان کیا کر رہے ہیں کہ یہاں پر ہم زیادہ سے زیادہ جو اپنی ملکی ضروریات آئل سیڈز کی وہ ادھر پوری کر لیں, جو ہمیں آئل ہے جو پام آئل باہر سے نہ منگوانا پڑے. جیسا کہ آپ نے بتایا, خوردنی تیل کی انسانی خوراک میں بہت اہمیت ہے. متناسب مقدار میں اس کا استعمال انسان کی بڑھوتری اور اس کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے. تو اس میں پاکستان جو ہے کافی کہہ لیں کہ سالوں سے اس میں کمی کا شکار ہے. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہماری آئل سیڈ کی جو پیداوار حاصل کرنے کے لیے جو کاشت ہے وہ نسبتاً کم ہے جتنی ہماری ملک کی ضرورت ہے. ابتدا میں ہماری ملک کی ضرورت جو تھی وہ صرف 8% فی کس سالانہ تھی, 8 کلو گرام فی پرسن. ٹھیک ہے. جبکہ یہ بڑھ کے تو اب تقریباً 18 کلو گرام پر پرسن ہو گئی ہے. تو اس نقطہ نگاہ سے اس کی ضرورت بھی بڑھ گئی ہے کہ ہماری جو خوراک کی طریقہ کار ہیں کھانے کے وہ بھی مختلف ہو گئے ہیں. اس لیے اس کی ضرورت جو ہے خوردنی تیل کی وہ بڑھ گئی ہے. پاکستان جو ہے اپنی آبادی کے بڑھنے کی وجہ سے اور اپنی دیگر خوراکی جو طریقہ کار ہیں اس میں تبدیلی کی وجہ سے اس میں کمی کا شکار ہے. تو اس میں ایوب ریسرچ جو ہے وہ آئل سیڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ خاص طور پہ اس کے اوپر کوشش کر رہا ہے کہ ہم ملکی پیداوار میں اضافہ کریں. اس سلسلے میں ہم اعلیٰ پیداواری صلاحیت کی اقسام سرسوں اور رایا میں بناتے ہیں. پاکستان کی دو بڑی فصلیں ہیں, اس میں سرسوں رایا, کینولا اور سورج مکھی ہے. تو ہمارے انسٹیٹیوٹ نے سرسوں رایا کی کینولا کوالٹی کی بہترین اقسام پیدا کی ہیں. عام کسان اس کو لگانے سے کیوں ہچکچاتا ہے؟ کسان اس کے اوپر کام کرتے ہیں. پچھلے سالوں میں اس کی جو اس کی پیداوار کا صحیح اس کو معاوضہ نہیں ملتا تھا. اب معاوضہ بہتر ہوا ہے اور خاص طور پہ حکومت نے بھی اس کے اوپر خصوصی توجہ دی ہے اور اس کو ترجیحی فصلوں میں شامل کیا ہے اور اس کے اوپر کوششیں کی ہیں. 2 سال پہلے اس کے اوپر سبسڈی بھی دی گئی. اس سے زمیندار جو ہیں اس کی طرف ملتفت ہوئے اور انہوں نے اس کی کاشت میں توجہ زیادہ دینی شروع کی. ہمارے انسٹیٹیوٹ نے ایگریکلچر ایکسٹینشن کے ساتھ مل کے اور جو باقی اسٹیک ہولڈر ہیں جیسے آل پاکستان سالوینٹ ایکسٹریکٹر ایسوسیشن, پاکستان آئل سیڈ ڈیولپمنٹ بورڈ اور حکومت کی زیر نگرانی باقاعدہ ایک مہم چلائی جس کی وجہ سے اس کی کاشت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. پچھلے سال اس کی ریکارڈ کاشت کی گئی ہے تقریباً 8 لاکھ ایکڑ پنجاب کے اندر, اور ان کاوشوں کی وجہ سے اچھی اقسام, بر وقت کاشتکاروں کا اس کو لگانا اور حکومتی توجہ اور مناسب دام ملنا پیداوار کے, اس کی وجہ سے اس کی پیداوار میں اوسط پیداوار میں پنجاب کی اضافہ ہوا. اچھا, کون سی فصلیں بہتر ہیں جو کسان کاشت کرے؟ ہمارے جو آئل سیڈ کے نقطہ نگاہ سے ہمارے پنجاب میں خاص طور پہ کینولا اور سرسوں رایا کی کاشت کی جاتی ہے. تو یہ وقت بھی ہے جس کے اندر ہم کاشت میں اضافہ کر سکتے ہیں. زمیندار جو ہیں ان کے لیے ہم بنیادی بیج بنا کے تو سیڈ کارپوریشن کو بھی دیتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیڈ کمپنیز کو بھی دیتے ہیں, اور وہ اسے مزید آگے ملٹیپلائی کر کے زمینداروں کو مناسب داموں میں فراہم کرتے ہیں. کب تک ہم اس قابل ہوں گے کہ اپنی ضروریات کا کم از کم 50% تو یہاں پہ پیدا کریں؟ اس میں ہمیں یہ کوششیں کرنی پڑیں گی کہ جن فصلوں میں ہم اضافی پیداوار لے رہے ہیں جیسے کہ گندم جو ہے اس میں ہمارا ملک جو ہے
زیادہ پیداوار پیدا کرتا ہے ضرورت ملکی سے. اسی طرح جو چینی ہے اس میں بھی ہماری پیداوار زیادہ ہوتی ہے. تو اگر ان دو فصلوں سے بھی جو ہماری ملکی ضرورت سے اضافی جو رقبہ ہے وہ آئل سیڈ فصلوں کی طرف منتقل کیا جائے تو ہم تقریباً ملکی پیداوار کا 41% تک جا سکتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ جب یہ نعرہ لگایا گیا کہ گندم گھر کے لیے اور جو کینولا ملک کے لیے، تو اس کے بعد جو گندم ہے وہ شارٹ ہو گئی اور اب باہر سے منگوانا پڑ رہی ہے. اس میں یہ نظریہ جو ہے وہ مکمل طور پہ صحیح نہیں ہے. اس میں بہت سے فیکٹرز ہیں. ملک میں گندم کی ریکارڈ پیداوار ہوئی تھی، لیکن بعد ازاں اس میں بہت سارے فیکٹرز ہوئے کہ وہ سٹور کر لی گئی یا ملک سے باہر بھیج دی گئی. تو باقاعدہ اس میں حکومتی جو ہے کہہ لیں کہ کوششیں تو یہی ہوتی ہیں کہ ملک کے اندر جو پیداوار ہے وہ سپلائی چین میں رہے، لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی سے ایسا نہ ہو سکا، جس کی باعث یہ ایسا ہوا ہے. وگرنہ آپ دیکھیں گے آنے والا جو وقت ہے اس میں بھی ہماری ملکی پیداوار گندم کی یقیناً بہتر رہے گی. باقی رہا تیلدار اجناس کے لیے، تو اس میں ہماری ذمہ داروں سے یہی گزارش ہے کہ اس وقت ذمہ داروں کو ان کا معاوضہ بھی بہتر مل رہا ہے، اور جو آل پاکستان سالوینٹ ایکسٹریکٹر ایسوسیشن جو ہے، جو بڑا خریدار ہے تیلدار اجناس کے بیج کا تیل نکالنے کے لیے، تو وہ بھی نہایت مناسب دام دے رہے ہیں. باہر سے امپورٹ کرنے میں ان کو مہنگا پڑے گا، ملک کے اندر سے خریدنے میں فائدہ ہوگا. اچھا آفتاب صاحب، اس میں یہ بتائیے گا کہ جو ایکڑ گندم ہے اس کے مقابلے میں، کیونکہ یہ گندم کے ساتھ اس کا مقابلہ زیادہ ہوتا ہے، تو اس کے مقابلے میں اگر 1 ایکڑ کینولا، سرسوں، رایا کچھ بھی لگایا جاتا ہے تو اس کا کمپیریزن کیسے کرتے ہیں؟ گندم سے زیادہ فائدہ دیتا ہے؟ یقیناً اس میں اخراجات کم ہیں، تو اخراجات کم ہونے کی وجہ سے جیسے میں گزارش کروں گا کہ اس میں صرف 2 کلو گرام بیج استعمال ہوتا ہے. یہ اسمال سیڈڈ فصل ہے، تو اس کی کھاد کی بھی ضرورت کم ہے، اس کی پانی کی بھی ضرورت کم ہے، اس لیے ذمہ دار جو ہیں وہ اس کو بخوشی لگا رہے ہیں. تو بہرحال ذمہ دار جو ہیں وہ الحمدللہ اس سال بھی متوجہ ہیں آئل سیڈ کراپس کے اندر، اور وہ مسلسل ہم سے بھی بیج لے رہے ہیں، سیڈ کارپوریشن سے بھی بیج لے رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس کی کاشت جو ہے انشاءاللہ آگے جائے گی اور ملکی پیداوار میں اور صوبے کی پیداوار میں اضافہ ہوگا. اچھا زیتون کے حوالے سے تھوڑا بتائیے گا، زیتون کے لیے آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے کیا کر رہا ہے؟ فیصل آباد میں زیتون کی کاشت ممکن بنائی جا سکے؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں زیتون ایک خصوصی درخت ہے، اللہ کی ذات نے اس کی قسم کھائی ہے. اس میں گناگو خصوصیات ہیں، اس میں انسانی صحت اور برکات ہیں. تو یہ باقی تو فصلیں ہیں جو کہ ایک وسیع رقبہ زیر استعمال لاتی ہیں، جبکہ زیتون جو ہے ایسے رقبوں پہ بھی کاشت ہو سکتا ہے، ایسی جگہوں پہ بھی کاشت ہو سکتا ہے جو عام فصلیں کاشت کرنے کے لیے کام نہیں آتا. تو اگر آپ پوٹھوہار کو دیکھیں تو پوٹھوہار کے اندر اس کی جو پھول آنے کی کہہ لیں کہ بنیادی کہہ لیں کہ ضرورت ہے وہ ہے کم درجہ حرارت کا موجود ہونا. تقریباً 250 گھنٹے چلنگ جو ہے 4 ڈگری سینٹی گریڈ سے کم ہو تو یہ پھول آئیں گے اس کے اوپر، اس سے پھر آگے پھل بنے گا. تو جو میدانی علاقہ ہے اس میں ہم نے زیتون کے اوپر تجربات شروع کیے ہیں. 3-4 سال ہو گئے ہیں، ہم نے پہلے اڈاپٹیبلٹی ٹرائلز لگائے ہوئے ہیں. تو اس میں ہمیں یہ ابتدائی نتائج آئے ہیں کہ ایسی اقسام جن کی درجہ حرارت کی ریکوائرمنٹ جو ہے ضرورت کم ہے وہ فروٹ کر رہی ہیں. تو یہ یقیناً آئندہ مزید جب تجربات اس پہ آئیں گے، کیونکہ یہ ایک بہت لمبی مدت کا درخت ہے، 5 سال میں یہ پھل دینا شروع کرتا ہے اور 250 سال اس کی پروڈکٹیو لائف ہے. 8 سے 10 سال کا پودا جو ہے وہ صحیح کمرشل پیداوار دیتا ہے. اگر کمرشل پیداوار جو ہے 25 کلو فی کہہ لیں کہ پودا آئے تو پھر یہ مناسب ہوتا ہے. تو کم از کم اس سے کم اگر ہو تو پھر کمرشلی وہ وائبل نہیں ہے. تو ایسی جگہیں پنجاب میں جیسے نہروں کے ساتھ خالی جگہیں ہوتی ہیں، اور اسی طرح سڑکوں کے ساتھ جو جیسے موٹر ویز بن رہی ہیں، دیگر جہاں زمین ٹھیک ہے، سین تھور نہیں ہے، پانی اچھا ہے زیر زمین، وہاں زیتون لگ سکے گا انشاءاللہ. ایسی اقسام ایوب ریسرچ کیا کر رہا ہے یہ کاشت کرنے کے لیے؟ تو اس سلسلے میں ہم اس کے اوپر جیسے میں نے آپ کو بتایا آئل سیڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ اس کے اوپر تجربات کر رہا ہے. تو جب یہ تجربات کے نتائج مکمل ہوں گے تو ہم اس کو شائع بھی کریں گے، اور تبھی یہ ممکن ہوگا کہ ہم پورے وثوق کے ساتھ یہ کہہ سکیں کہ میدانی علاقوں کے اندر اس کی کمرشل پیداوار حاصل کرنا ممکن ہے. اچھا کتنی اقسام کے پودے جو فروٹنگ کے قابل ہیں جو یہاں پہ لگ سکتے ہیں؟
ابھی ابتدائی مرحلے میں ہمارے پاس RB کیونا قسم اور جیملک یہ ترکی کی قسم ہے، تو انہوں نے ابتدائی جو پیداوار بہتر دی ہے. اسی طرح باری زیتون 1 جو ہے اس کے اوپر بھی فروٹ آتا ہے. تو لیکن جیسا کہ میں نے گزارش کی آپ کو، یہ چونکہ ایک لمبی مدت کا درخت ہے، پھلدار درخت ہے، تو ابھی چند 1-2 سالوں کے نتائج سے ہم اس کے اوپر ایک باوثوق نتیجہ اخذ نہیں کر سکتے. باقی میں یہ گزارش کروں گا کہ سرے-دست زمیندار حضرات جو ہیں وہ یہ وقت ہے اس وقت سرسوں اور رایا کی کاشت کا، تو انہیں چاہیے کہ اس کے پورے پیداواری عوامل کے ساتھ اس کو کاشت کریں. بر وقت کاشت ہو، مناسب اچھی قسم کا بیج استعمال کریں اور مناسب کھاد استعمال کریں اور پانی کا صحیح استعمال کریں، تو وہ بہترین پیداوار حاصل کر سکتے ہیں. ہمارے انسٹیٹیوٹ نے بہترین پیداواری صلاحیت کی اقسام بنائی ہیں اور وہ اس وقت میسر بھی ہیں سیڈ کارپوریشن کے ذریعے بھی، پنجاب، اس کے علاوہ پرائیویٹ سیڈ کمپنیز بھی اس کو فراہم کر رہی ہیں اور خود ہمارا انسٹیٹیوٹ بھی جو ہے وہ فراہم کر رہا ہے. اس میں میں گزارش کروں گا کہ کینولا کے حوالے سے تازہ جو اقسام ہیں، لیٹسٹ جو ہیں، وہ ساندل کینولا اور سپر کینولا ہیں. اسی طرح رایا کے اندر ہمارے پاس سپر رایا کی قسم ہے، بڑی اچھی پیداواری صلاحیت ہے ان کی، اور آری کینولا ہے. آری کینولا مسٹرڈ یا رایا گروپ کی پاکستان کی پہلی کینولا کوالٹی کی قسم ہے. تو ان کا بروشرز بھی ہم ذمہ داروں کو دیتے ہیں اور ایگریکلچر ایکسٹینشن کو ہم اس کی ٹریننگ بھی فراہم کرتے ہیں اس کے ماسٹر ٹرینرز کو. تو اس طرح سبھی سٹیک ہولڈر اگر مل کے کام کریں اور حکومتی پالیسی ٹھیک ہو، آگے پیداوار کو اچھے دام دیے جائیں، تو یقیناً پیداوار میں اضافہ ہوگا. تھینک یو. ہمارے ساتھ محمد آفتاب موجود تھے، بتا رہے تھے کہ یہاں پر کس طرح سے پیداوار بہتر بنائی جا سکتی ہے. ایوب ریسرچ حکام اس کے لیے کیا کاوشیں کر رہے ہیں، کس طرح سے کام ہو رہا ہے، کون سی فصلیں بہتر ہے، اور اگر کسان گندم یا کھماد کے ساتھ یہاں پر کینولا بھی کاشت کرتا ہے، رایا سرسوں کاشت کرتا ہے، ایوب ریسرچ حکام کی مشاورت کے ساتھ اپنی فصلیں کاشت کرتا ہے، تو یقیناً جو ہم 41% تک جو اپنی ملکی ضروریات کا وہ پورا جلد ہی کر سکیں گے، اور اس کے بعد جو ان کی مزید ریسرچ جاری رہے گی اور ایک وقت آئے گا کہ ہم اپنی جو ملکی ضروریات ہے وہ تمام کی تمام پوری کر سکیں گے. ناظرین ابھی ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. وہ تو ضروری ہے ہمارے اوپر یہ جو عذاب ہے ہم دونوں کے ساتھ ہم طور پر اقدامات بھی کریں. اچھا بالکل، بات کی جائے اگر یہاں پر خوردنی اجناس کی، تو یہ ایک بڑا جو بل ہے، درآمدی بل بن جاتا ہے 700 ارب کے قریب، اور واضح رہے کہ یہاں پر جو ہم زرعی ملک ہونے کے دعوے دار ہیں، لیکن یہاں پر جو خوردنی اجناس نہیں لگائی جاتی، جس کی وجہ سے جتنا بھی جو آئلہ باہر سے درآمد کرنا پڑتا ہے، اور پیٹرولیم مصنوعات کے بعد سب سے بڑا جو بجٹ ہے اس کو جو کہا جاتا ہے. تو اسی حوالے سے ہمارے ساتھ سابق وزیر مملکت ٹیکسٹائل حاجی اکرم انصاری موجود ہے، ان سے بھی اسی حوالے سے جانیں گے. ایسا بتائیے گا، حکومت کی جانب سے کوئی بھی سہولیات مہیا نہیں کی جاتی، کئی فصلیں جو ہم خود کفیل ہیں زیادہ ہو جاتی ہیں، ایکسپورٹ کرنی پڑتی ہیں، لیکن جتنی بھی جو خوردنی اجناس ہے وہ ہمیں امپورٹ کرنی پڑتی ہیں، آئل باہر سے منگوانا پڑتا ہے. کیا وجوہات ہیں اس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی ممالک بنیادی طور پر زرعی ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور زراعت ہماری ریڑھ کی ہڈی ثابت ہو رہی ہے، اور اس میں آپ جو بھی فصل اللہ کے فضل و کرم سے بوتے ہیں وہ اللہ کی فضل و کرم سے وہاں پہ اگتی ہے اور اس سے فائدہ ہوتے ہیں، بشرطے کہ ہماری حکومتیں جو ہیں وہ عوام کو، کاشتکاروں کو اس فصل کی طرف راغب کریں. آپ دیکھیں کہ گندم ہے، اللہ کی فضل و کرم سے یہاں ہم ایکسپورٹ بھی کرتے رہے ہیں. یہ 1-2 سال ہیں جس کے اندر ہمیں امپورٹ کرنی پڑ رہی ہے، لیکن ہم ایکسپورٹ بھی کرتے رہے ہیں. گندم ہے، چینی ہے، گنا جو ہے، اور اسی طرح باقی فصلیں جو ہیں وہ تمام کی تمام جتنی بھی ہیں وہ یہاں سے اگ رہی ہیں. ہم نے جب مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب 90 میں میاں نواز شریف صاحب بنے تھے پرائم منسٹر، تو اس وقت وزارت زراعت جو مرکز کی تھی انہوں نے ایک انسینٹو دیا تھا کاشتکاروں کے کہ آپ سورج مکھی لگائیں، ہم آپ کو اس فصل کے اوپر اتنی سبسڈی دیں گے.
और काश्तकारों को उसकी तरफ राग़िब किया और अल्लाह के फजल व करम से काफ़ी काश्तकार उसके अंदर आए। और उससे मैं समझता हूँ कि हमें जो ऐसी चीज़ें हैं हमें राग़िब करना पड़ेगा, हमें उनको उस तरफ लेके आना पड़ेगा कि ये फसलें भी अगर आप उगाते हैं तो इसमें भी बहुत आपको बेनिफिट मिलेगा। और आप देखें कि जब रेट काश्तकार को गंदम का नहीं मिलता तो अगले साल वो गंदम कम पैदा करता है। चीनी का रेट, गन्ने का रेट अगर वो कम मिलता है तो अगले साल वो गन्ना बीजने से कासर होता है, वो और फसलों की तरफ जाता है, कोई दालों की तरफ चला गया, कोई किसी और की तरफ चला गया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हमने तेल बाहर से मंगवाना ही मंगवाना है, जो पेट्रोलियम की चीज़ें हैं, लेकिन ये जो चीज़ है जो हम खाने पीने वाले तेल हैं, खुर्दनी तेल हैं, इसको तो हमें कम से कम हमारी हुकूमतों को चाहिए कि काश्तकारों को इतना इंसेंटिव दें ताकि वो गंदम पैदा करने की बजाय सूरजमुखी पैदा करें, वो गन्ना पैदा करने की बजाय इस तरफ राग़िब हों। तो इसमें जब तक हुकूमतें उनको इंसेंटिव नहीं देंगी काश्तकार इस तरफ नहीं आएंगे। अच्छा साहब, इसमें ये भी बताइएगा कि आपने कहा कि फ़ायदा नहीं दे रही, लेकिन जो दूसरी फसलें हैं, कमाद है या जो यहाँ पर गंदम है, इसके अलावा जो कपास है, उसमें भी तो बड़ा फ़ायदा नहीं मिल रहा, लेकिन वो भी किसानों की जानिब से लगाया जा रहा है। तो ये इस फसल में ही किसानों की दिलचस्पी क्यों नहीं पैदा हो पाई? नहीं, इसमें आप देखिए ना, आपका गंदम है, गंदम का रेट अब 1350 रुपया, 1300 से 1350 रुपया इन्होंने ख़रीद की है, लेकिन ख़रीद के फौरी बाद उसका जो रेट है वो आपको पता है कि 2200 रुपये तक गया है। अगर यही फ़ायदा, एक असूल है, इकोनॉमिक्स का भी असूल है और बुनियादी असूल भी यही है कि जो शख्स किसी चीज़ का प्रोड्यूसर है उसको आपने फ़ायदा पहुँचाना है। हमारी बदकिस्मती ये है कि हम, वो काश्तकार हो, वो कोई और चीज़ का प्रोड्यूसर हो, वो कपड़े का प्रोड्यूसर हो, वो किसी और का प्रोड्यूसर, हमने उसको फ़ायदा पहुँचाना है, ये हमारा असूल होना चाहिए। होता ये है, अगर देखें ना, आपने गंदम की बात की है, 1350 रेट है, बाहर जाके 2200 रुपया रेट है। काश्तकार को क्या फ़ायदा हुआ? काश्तकार सारा दिन मेहनत करता है, पानी देता है, दिन रात एक करता है, तो उसको उसका रिवार्ड नहीं मिल रहा। इसी तरह गन्ने की काश्त है, कि गन्ने का मामला आता है तो उसको फिर कहते हैं ठीक है जी ये चीनी आपने बाहर भेजनी है। जब रेट मुकर्रर किए जाएँ गवर्नमेंट की तरफ से, मैंने अक्सर असेंबली में भी कहा है, स्टैंडिंग कमेटियों के अंदर भी कहा है कि जब आपने रेट बढ़ाना है उसको उस वक्त बढ़ाओ जब फसल जो है वो तैयार होने से पहले उसका रेट बढ़ना चाहिए। हमारी बदकिस्मती ये है कि फसल तैयार हो जाती है, फसल जो काश्तकार है वो बेच देता है, रेट बाद में बढ़ता है, तो उसका फ़ायदा काश्तकार को नहीं मिलेगा। वो दरमियाना बंदा जो है, जो पैसा लगाता है, बैंकों से कर्ज़ा लेता है, वो उसका फ़ायदा उठाता है। चाहिए ये है कि जो प्रोड्यूसर है उसको उसका बेनिफिट मिलता है। अच्छा, हमने देखा यहाँ पर ज़रूरी मुल्क है, लेकिन जो गंदम है बाहर से इम्पोर्ट करनी पड़ रही है, चीनी 100 रुपये से अभाव हो चुकी है, तो ये क्या कहेंगे कि ज़राअत में हुकूमत की दिलचस्पी ना होने के बराबर है? जी, आप देखें ना कि इस मरतबा ये जो बहरान है गंदम का, मैं तो हैरान हूँ कि 2 साल का हमेशा इसमें आपके पास स्टॉक भी होता है, और इस मरतबा पंजाब गवर्नमेंट ने 60 लाख टन गंदम भी खरीदी, जो 26% खरीदते हैं जितनी होती है उसकी, और बाकी तो लोगों के घरों में थी वो सारी जितनी थी, और 60 लाख टन वो भी नहीं दिखाई दे रही कहीं। 2 साल का पुराना स्टॉक भी कहीं नहीं दिखाई दे रहा, और फिर अब इन्होंने को 8-9 लाख टन जो है वो और गंदम बाहर से मंगवाई है। असूली तौर से सही होना चाहिए कि अगर आप और गंदम बाहर से मंगवाते हैं, इंपोर्ट करते हैं, तो उससे रेट कम होते हैं। आप कोई भी शय देख लें, अगर किसी शय की ज़्यादती होगी तो उसका रेट कम होगा, अगर पैदावार ज़्यादा होगी तो रेट कम हो जाएंगे, मुस्तकम रहेंगे। अगर वो उसकी शॉर्टेज होगी तो रेट लामोहल्ला उसके बढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पे तो उल्टा ही निराला है। जब हम बात करते हैं कि जनाब ये क्या किया आपने, वो कहते हैं आप तो NRO मांग रहे हैं। हम चीनी की बात करते हैं कि चीनी का ये हुआ है, वो कहते हैं आप तो NRO मांग रहे हैं। अब हम कोई भी सवाल उनसे करते हैं कि आवाम पिस रही है, महंगाई हो रही है, लोग बाहर आ रहे हैं, लोग आपको बुरा भला कहते हैं, हमें भी बुरा भला कहते हैं, बाहर नहीं निकलते, वो कहते हैं आप तो NRO मांगते हैं, आपका हो कोई मामला नहीं है। तो मैं इस हुकूमत से ये कहना चाहूँगा कि खुदा के लिए जो आप यहाँ पे कर रहे हैं, ये अब एक एक बच्चे के दिमाग में ये बात है, एक एक बूढ़े के दिमाग में ये बात है, ये सारे ऊपर बैठ के बंदरबान कर रहे हैं।
اور اس کی طرف ان کا کوئی دھیان نہیں ہے. ایسا بھی اس میں یہ بتائیے گا جو کماد تھا وہ بھی سرپلس ہوا, گندم بھی اس بار پہلے سے زیادہ اچھی ایوریج کے ساتھ ہوئی, اس کے باوجود ان کے بحران آئے, تو یہ تو ایک جو بڑی عجیب و غریب بات نہیں ہے کہ ایک فصل بھی زیادہ اور پھر بھی بحران آ جائے؟ یہی تو میرا کویشچن ہے, میرا کویشچن آپ کر رہے ہیں. یہ میں کہنا ہر چینل کا بندہ, ہر ذی شعور بندہ وہ بھی یہ کہتا ہے, آپ دکانوں پہ بیٹھ کے, جو چائے کی دکان ہے وہاں پہ بیٹھ کے بھی لوگ تبصرے کرتے ہیں کہ اتنی زیادہ گندم, اتنی زیادہ گنا, اتنی زیادہ فصلیں, تو آپ کو کوئی چیزیں وہاں پہ میسر نہیں ہیں, ریٹ آسمانوں پر پہنچے ہوئے ہیں اور کوئی خریداری کی سخت نہیں ہے کسی کے اندر. تو میرا بھی یہی کویشچن ہے کہ اتنی زیادہ باتوں کے باوجود, اتنی زیادہ پروڈکشن کے باوجود ریٹ بھی ہائیک ہوئے ہوئے ہیں اور مل بھی کسی کو نہیں رہے. اور اب وہ خود تبصرہ کر رہے ہیں, حکومتی بندے جو ہیں, میں نے خود سنا ہے ٹی وی کے اوپر, وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ اب گیس کا بحران آ رہا ہے, یہ 2 مہینے کے بعد گیس کا اتنا بدترین بحران آ رہا ہے, ان کے کان کے اوپر کوئی رونی جھونگلی رینگ رہی, ان کو کوئی پتہ نہیں ہے. اگر آپ کو پتہ ہے کہ بحران آنا ہے تو باہر سے گیس منگوا لیں, LNG کیوں نہیں منگاتے؟ اگر بحران آنا ہے چینی کا تو باہر سے منگوا لیں, پہلے منگوائیں. جو چیز کی شارٹیج کا آپ کو علم ہے, آپ ٹی وی کے اوپر تبصرے کرتے ہوئے بتا رہے ہیں, آپ کیبنٹ میٹنگ کے اندر اس کے اوپر باتیں کر رہے ہیں, اگر یہ تمام چیزیں آپ کے ذہن میں ہیں تو آپ کو ان کا سدبات کرنا. اچھا سب اس میں یہ بتائیے گا کہ 72 سالوں سے کوئی زرعی اصلاحات نہیں ہوئی, آپ کی حکومت بھی رہی ہے, یہ تو 2 سال سے آئی ہے, زرعی اصلاحات کیوں نہیں ہو رہی, کیوں کسانوں کو جو ہے بے یار و مددگار چھوڑ دیا جاتا ہے؟ نہیں دیکھو جی, اصلاحات اعلان کرنا کوئی اور چیز ہے. ہمارے دور کے اندر ہم نے کاشتکار کو بجلی کا ریٹ یہاں 11 روپے تھا انڈسٹریلسٹ کا, لیکن کاشتکار کو ہم نے ٹیوب ویل کے اوپر 5.5 روپے دیا. یہ اصلاحی بات ہے. یہ ہم نے باہر ریٹ جو یہ ہم ڈالتے ہیں کھاد کے اوپر ہم نے سبسڈی دی, باہر 2000 روپیہ تھا, ہم نے 1400 روپے میں ان کو دی. یہ اصلاحات کا حصہ ہی ہے نا. ہم نے کوشش کی کہ کاشتکار کو زیادہ سے زیادہ فائدہ کس طرح پہنچ سکتا ہے. اگر ہم ریٹ نہیں بڑھا سکتے تو ہم اس کی قیمت کم کریں. ہم نے ان کو جو قیمتیں اس کے اوپر ان کا خرچہ جو ہوتا تھا, ہم نے اس کو کم کرنے کی کوشش کی. بجلی کے ذریعے بھی, کھاد کے اندر سبسڈائز کرنے کے ذریعے بھی ہم نے کوشش کی کہ کاشتکار کو اس کا فائدہ ہو, اور اس کو فائدہ ہوا. یہ ڈائریکٹ فائدہ ہوا ہے, جو میں نے پہلے بات کی تھی نا کہ کاشتکار کو جو پروڈیوسر ہے اس کو فائدہ ہونا چاہیے. ہم نے پروڈیوسر کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کی اور ڈائریکٹ پہنچانے کی کوشش کی. اس کا بجلی کا بل کم آئے, اس کے کھاد کے خرچے کم آئیں, اس کے اوپر پانی کے خرچے کم آئیں, اس کے اوپر باقی اخراجات جو ہیں وہ اس کے کم آئیں, تاکہ اگر کم خرچہ ہوگا تو وہ ریٹ جو ہے اگر کم بھی ہوگا تو وہ سخت رکھ سکتے ہیں اس پہ. تھینک یو. اچھا بالکل, یہاں پر ہمارے ساتھ حاجی اکرم انصاری موجود تھے, نون لیگ کے سینئر رہنما ہیں, ڈویژنل صدر ہیں PMLN کے, اور اس سابق وزیر مملکت ٹیکسٹائل بھی رہے. تو ان کا یہ ماننا ہے کہ یہاں پر جب تک کسانوں کو ریلیف نہیں دیا جائے گا, جب تک امدادی قیمتیں نہیں بڑھائی جائیں گی, ان کے اخراجات کم نہیں ہوں گے, تب تک جو یہاں پر خوردنی اجناس, کوکنگ آئل سمیت کسی بھی صنعت میں خود کفیل نہیں ہوا جا سکتا. ناظرین, ہم نے کوشش کی تمام سٹیک ہولڈر کا موقف آپ تک پہنچائیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان. بھائیوں وہ تو ضروری ہے, ہمارے اوپر یہ جو عذاب ہے ہم دونوں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں.